سب سے زیادہ حسین ایمان کس کا؟ حضور نے صحابہ سے پوچھا، صحابہ نے پہلا جواب دیا فرشتے، اور بھائی وہ کیسے ایمان دلائیں گے، وہ تو اپنے رب کے پاس ہے. پھر انہوں نے عرض کیا کہ رسول، وہ رسول کیسے ایمان دلائے، اس کو تو وہی ہوتی. پھر ڈرتے ڈرتے کہا ہوگا پھر ہم نے، تم کیسے ایمان نہ لاتے جبکہ میں تمہارے مابین موجود ہوں. پھر آپ نے فرمایا میرے نزدیک حسین ترین ایمان ہمارے ان بھائیوں کا ہوگا جو میرے باہر آئے، میں اخبار الزین یاتون امن باغ جو آئیں گے میرے باہر، انہیں تو کچھ اوراق ملیں گے جن میں قرآن لکھا ہوگا، اس پر ایمان لائے. میں تو موجود نہیں ہوں گا کہ مجھے دیکھ کر یا میری باتیں سن کر ایمان لائے، انہیں تو قرآن کے اوراق ملیں گے ان سے ایمان لائیں گے. ان کا ایمان حسین ترین، اب یہاں حسین ترین تو ایمان ان کا ہوا، لیکن افضل ترین ایمان کس کا ہے؟ صحابہ کا ہے. افضل اور ہے، حسین اور ہے. افضل ترین وہ تو یہ ہے کہا گیا ہے کہ بڑے سے بڑے ولی اللہ کا عباد بھی ادنا سے ادنا صحابی سے بھی کم تک ہے، کہ ادنا سے ادنا صحابی کا ایمان بھی بڑے سے بڑے ولی اللہ کے ایمان سے بڑھتر ہے. وہ بھی صحیح صحابہ کے ایمان، وہ شاید دیگر، شاید دیگر اس کی نوعیت ہی اور، لیکن حسین ترین ایمان حضور فرما رہے ہیں ہمارے ان بھائیوں کا ہوگا جو میرے بعد آئیں گے، انہیں میری صحبت تو نصیب نہیں ہوگی، میرے زیارت نصیب نہیں ہوگی، ہاں انہیں اور آپ ملیں گے جن میں کتاب اللہ موجود ہوگی، اس سے ایمان آئے. اللہ تعالی ہم سب کو ان میں سے بنائے، اس کتاب کے ساتھ ہمارا وہ تعلق ہو جائے تب نا، تو حسین ترین ایمان سے اللہ تعالیٰ میرے بات دے گا.